رحمان الرحیم خاصیات ابواب فصل خاصیات ابواب کے بیان میں مصنف رحم اللہ اس مختصر سی کتاب میں ابواب کی جو خاصیات خصوصیات وہ آپ کے سامنے بیان کریں گے، کون سے باب کی کون سی خصیت ہے، مثلا اس باب کی کیا خصیت ہے، اس باب سے اس باب میں اس کا کیا معنی بنتا ہے، یہی سب کچھ بتائیں گے۔ کہہ رہے آگے کہ خاصیات جمع ہے خاصیت کی، خاصیات دی خاصیت جمع دا، لغوی معنی ہے اس کا کسی کے ساتھ خاص ہونا، چو سرا خاص کی دل دی تیل شی خاصیات۔ اصطلاحی تعریف خاصیات کی کیا ہے، کہہ رہے کہ مناطقا کے ہاں خاصیت کی تعریف یہ ہے، ما یوجد فیہ ولا یوجد فی غیرہ، جو ذوالخاصہ میں پایا جائے اور غیر میں نہ پایا جائے۔ مناطقہ سکم حضرات منطق والا کا سنسدی علماء حضرات اغود خاصیت تریب دا کہ اس ما یوجد فیہ پیوشی کی مندلے شی ولا یوجد فی غیرہ، بلکہ نشی مندلے، لکا منارہ شو محراب دا دی جماعت خاصیت تا، دا پچھی کی نئی دکان تا نشی جڑا والے، آمدہ شیطا عام سکول تا نشی جڑا والے، آمدہ شیطا کتو سو ڈاکٹر زی تلڑ شی اسپتال انہیں پاس گمہ کئی چھو لی سر رنگ کی حلال ندا دی دی علامات شیر دا ڈاکٹر رئی والا زائدہ آر شیخ پل چی شی علامت وی خاصیت وی سپیوشی کی مندل شی بلکی نشی مندل، زکی چی زول خاصا میں پایا جائے چی کم شی کی دا خاصا ور کی ماغی کی مندل شی غیر میں نہ پایا جائے، لیکن یہ ہی تعریف مراد نہیں، دل تمنگ دا مناطقہ والا تعریف مقصد نہ اخلو، اس لیے کہ کبھی ایک خاصیت کئی ابواب میں پائی جاتی ہیں، کلا کلا یہ خاصیت پڑی رو ببونو کی طرح شریکی بیا خدا تعریف پہ نہ پٹکے گی کا نا، منگ تینا بل تعریف اخلو اس بادل تک کہ سو گرے۔ یہ خاصیت کا مطلب ہے ابواب کے معنی، ابواب کی معانی، ابواب کے معانی بھی آئے دے ابواب والا کا معنی دی، یعنی کسی باب کو حیعت مخصوص سے جو معانی حاصل ہوتے ہیں ان کو خاصیات کہتے ہیں، یہ وہ باب تدی وہ خاص حیعت پواجی بنے، یو خاص شکل پواجی بندی، یو خاص صورت پواجی بنی، کم مانا حاصل شی مغت منگا خاصیت نہیں آئیو۔ اصول الابواب طولنا اصل ببونا کم کم دی، بیس ابواب کم یو دی، ثلاثی مجرد کے پہلے تین ابواب یعنی نسوارا زورابا سمعا، ان کو ام الابواب اور اصول الابواب کہا جاتا ہے۔ ثلاثی مجرد شپیک ببونا دی پاکی اول دری ببونا چی دی نسرا زرابا سمعا دا ام الابواب دی، یعنی پٹولے کی بنیادی حیثیت لری، اساسی حیثیت لری، اساسی ببونا دی اصول دی۔ وجہ تسمیہ خاصیات و تولی خاصیت لشی اول دادری ببونا اصول الابواب دی، وجہ تسمیہ تین وجوہ میں بیان کی جاتی ہیں، وجہ تسمیہ میں دی وجہ تسمیہ دا پارا نامے دا پارا تین وجوہ بیان کی جاتی ہیں، درے واجبین اولشی پہلی وجہ دا غدرزک اصول الابواب دی کنا چی تینو ابواب یعنی نصر زر بسمی کثیر الاستعمال ہے، ایدی ولا استعمال دیر کی کہ چرتا چی عربی لفظ گوری ددی ببونو نرزی، اور کثرت استعمال ہوا کرتا ہے، کثرت استعمال اصل ہوا کرتا ہے کسی شے میں، ڈیر استعمال پشی کی اصل بیا جڑے گی، کل شے ڈیر پہ استعمالی دوشی ڈیر پارجا کی مختہ مخت شی خو مشر شی کنا درجہ دو گٹی ارجا کی مختہ مخت کی گی۔ دوسری وجہ ماضی اور مضارع کے معنی میں بہ اعتبار زمانہ کے فرق ہے، دوے موجود ہے چی ماضی اور دا مضارع معنی کے فرق شتا زمانے پہ وجہ بنے، تو چاہیے کہ ماضی اور مضارع کے عین کلمے میں بھی تغایر ہو، نہ پکار دا چی دا ماضی اور دا مضارع عین کلمے کے خو فرق بھی کنا، اور یہ بات ان تین ابواب میں پائی جاتی ہیں یا پائی گئی ہیں۔ دا خبر پدا غدرو ببنو کی مندل شی چی مزی او پا مزارے کی عین کلمہ بادالویو شاندی نوی۔ تیسری وجہ یہ ہے کہ یہ تین ابواب ثلاثی مزید کے لیے ماخذ ہیں، ثلاثی مزید چی کل مونگا جڑو دیدا غدرو ببنو نہ جڑے گی، اندائے ماخذ دا اندائے اصل دا اندی جنا رخستہ لیشی، زکا مونگ دا غدرو تا اصل حیثیت ورکو ملکان مکڑو ملک مکو مشر مو اگر زولو۔ اعتراض
دلت مصنف سے ابھی اعتراض نقل کے اعتراض یہ ہوتا ہے کہ یہ تین ابواب ہی کیوں ماخذ دا دری ببون والی ماخذ جڑ شوی دی دوسرے ابواب ماخذ کیوں نہیں دا نور ببون سے گناہ دا سم والی ماخذ نہ جڑی گی سو وجہ دا جواب ثلاثی مجرد کی بقیہ تین ابواب انہی سے نکالے گئے ہیں ثلاثی مجرد ولا بقیہ دا دری ببون چھدی دا غدرون رو بسلی شوی دی کنا یہ وجہ خدا شوا دوسری وجہ یہ ہے کہ جن ابواب کو اصول الابواب یا ام الابواب قرار دیا ہے دا کم ببون تو چمنگے چدا اصول ابواب دی یا ام الابواب دی زکم و تد سیویل دی کہ ان کے ماضی اور مضارع کے عین کلمے دوسرے سے مغایر ہیں سدی دو مضی اور دے مضارع والکم عین کلمی دی دی وہ بلنا بدالی دی یو شون دی نہ دی زکم و دو تمویل دی اصول الابواب